सब कहें हालेलुया। खुदावंद आप सबको बरकत दे, आपको सेहत और सलामती और उम्र की दराजी बख्शे। आज खुदा ने हमें फिर मौका दिया कि हम जमा हों और खुदा के नाम को जलाल दें। हमें आप सब का मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप सब आते और खुदावंद का कलाम सुनते हैं। हमें आज फिर खुदावंद आपसे कलाम करेगा। मेरे साथ यूहन्ना की अंजील में से देखते हैं। यूहन्ना रसूल की अंजील उसका 8 बाब, उसमें बहुत ही खूबसूरत बात लिखी है। इसके मैं दूसरी आयत से पढ़े देता हूँ। सुबह सवेरे ही वो फिर हैकल में आया और सब लोग उसके पास आए और वो बैठकर इन्हें तालीम देने लगा। और फकीहा और फरीसी एक औरत को लाए जो ज़िना में पकड़ी गई थी, और उसे बीच में खड़ा करके यीशु से कहा, ऐ उस्ताद, ये औरत ज़िना में ऐन फेल के वक्त पकड़ी गई। तौरेत में मूसा ने हमको हुक्म दिया है कि ऐसी औरतों को संसार करें, बस तू इस औरत की निस्बत क्या कहता है? उन्होंने उसे आजमाने के लिए यह कहा ताकि उस पर इल्ज़ाम लगाने का कोई सबब निकालें। मगर यीशु झुककर उंगली से ज़मीन पर लिखने लगा। आमीन। खुदावंद आपको बरकत दे इस कलाम के वसीला से और समझने की तौफीक बख्शे। अब बाइबल मुक़द्दस में जो ये बात हम देखते हैं, यहाँ बहुत से सवालात उठते हैं कि यीशु मसीह के पास एक औरत को ले आते हैं जो ज़िना में ऐन फेल पकड़ी गई, और उसे इस बात का हवाला देते हैं कि शरीयत में मूसा ने यह हुक्म दिया है कि ऐसी औरतों को संसार कर दिया जाए, पत्थरों से इतना मारा जाए कि वो मर जाएं। आमीन। यानी कि पत्थरों के ढेर उस पर लग जाए और दब कर मर जाए। मगर यीशु ने उन्हें कोई जवाब ना दिया और ज़मीन पर लिखने लगा। अब ये सवाल है कि वो औरत जो ज़िना में ऐन फेल पकड़ी जाती है, और यीशु उस औरत से कुछ नहीं कहता बल्कि ज़मीन पर लिखने लगा। अब वो क्या लिखता है? लोगों से कई बार पूछा तो कहने लगे कि खुदावंद यीशु मसीह ने वहाँ जो खड़े थे उनके गुनाह लिखने लगा। मगर अगर मैं सोचूं कि अगर हम अपनी निस्बत सोचते हैं तो हमारे इतने गुनाह हैं कि जितने दायरे में वो खड़े थे वहाँ तो वो पूरे आ नहीं सकते। एक शख्स के गुनाह जिस दायरे में वो खड़े हैं तो वहाँ तो उसने सबका गुनाह बता दिया। आखिर उन सब ने ऐसा क्या गुनाह किया कि सब खामोश खड़े रहे और चल दिए? आमीन। ऐसा कौन सा गुनाह था उनका कि यीशु कहने लगा, जब वो उससे सवाल करते ही रहे तो उसने सीधे होकर उनसे कहा, जो तुम में बेगुनाह हो वही पहले उसके पत्थर मारे। और फिर झुककर ज़मीन पर उंगली से लिखने लगा। वो ये सुनकर बड़ों से लेकर छोटों तक एक एक करके निकल गए और यीशु अकेला रह गया और औरत वहीं बीच में रह गई। यीशु ने सीधे होकर उससे कहा, ऐ औरत, ये लोग कहाँ गए? क्या किसी ने तुझ पर हुक्म नहीं लगाया? उसने कहा, ऐ खुदावंद, किसी ने नहीं। यीशु ने कहा, मैं भी तुझ पर हुक्म नहीं लगाता, जा फिर गुनाह ना करना। आमीन। अब जब यीशु ने सबसे सवाल कर दिया कि तुमने इसे वो पत्थर मारे जो बेगुनाह है, अब वो जितने खड़े हैं, जबकि फकीह और फरीसी हैं, शरीयत यानी कि मूसा की किताब को मानते हैं, और बाइबल मुक़द्दस में लिखा है कि मूसा की किताब को मानने वाला पूरे तौर पर माने। अगर वो एक भी हुक्म तोड़ता है तो वो शरीयत उसे मुजरिम ठहराती है।
اور اب جب وہ اس عورت کو لے آئے تو بائبل ہمیں بڑی خوبصورت بات بتاتی ہے کہ انہوں نے سب سے مین چیز یہ ہے کہ جب وہ عورت کو لائے تو مرد کہاں تھا، کیونکہ بائبل بتا رہی ہے حکم تو یہی تھا، کیونکہ زمین پر لکھنے والا جو لکھ رہا ہے، بائبل بتاتی ہے ہمیں کہ خداوند یسوع مسیح نے جب لکھنا شروع کیا تو کیا لکھا ہوگا۔ اب بائبل میں سے دیکھتے ہیں استثنا کی کتاب، اس کے 9 باب اور اس کی 10 آیت میں اور خداوند نے اپنے ہاتھ کی لکھی ہوئی پتھر کی دونوں لوہیں میرے سپرد کی اور ان پر وہی باتیں لکھی تھی جو خداوند نے پہاڑ پر آگ کے بیچ میں سے مجمع کے دن تم سے کہی تھی۔ یعنی جو خداوند نے اپنے ہاتھ سے لکھی، اردو بائبل میں لفظ ہاتھ آیا ہے، مگر اگر ہم انگلش بائبل میں دیکھتے ہیں تو وہاں فنگر یعنی انگلی سے، اور وہی یسوع مسیح کو ہم دیکھتے ہیں تو وہ انگلی سے لکھ رہا ہے۔ جو حکم خداوند آگ میں سے ہو کر لکھ رہا تھا یعنی کہ اپنی انگلی سے، تو وہاں اس نے بتایا کہ الوہیت وہاں تھی۔ یسوع مسیح الوہیت میں وہ حکم لکھ رہا ہے۔ حکم کیا لکھا اس نے وہاں؟ ان کے گناہ نہیں لکھے، بلکہ اپنی انگلی سے وہ حکم لکھا جو خداوند نے انہیں دیا تھا۔ آمین۔ اگر اس کا حکم دیکھیں تو یہاں لکھا ہے، اس کے 22ویں باب کی 23 اور 24 آیت میں پڑھے دیتا ہوں۔ یہاں لکھا ہے، اگر کوئی کماری لڑکی کسی شخص سے منسوب ہو گئی ہو اور کوئی دوسرا آدمی اسے شہر میں پا کر اس سے صحبت کرے تو تم ان دونوں کو اس شہر کے پھاٹک پر نکال لانا اور ان کو تم سنسار کر دینا کہ وہ مر جائیں۔ آمین۔ اب ان کا یہ گناہ تھا، گناہ لکھے نہیں جا رہے تھے، بلکہ خداوند یسوع مسیح اپنی فنگر یعنی اپنی انگلی سے یہ حکم یہ لکھا اس نے کہ مرد کہاں ہے، کیونکہ وہ فقی اور فریسی عورت کو تو لے آئے، وہ مرد کہاں تھا جو عین وقت زنا میں پکڑا گیا۔ عورت اگر پکڑی گئے تو مرد کہاں تھا؟ وہ مرد کو لے کر نہیں آئے بلکہ عورت کو لے آئے، تو انہوں نے حکم توڑا ہے۔ تو اس لیے یسوع نے کہا کہ میں بھی تجھ پر حکم نہیں لگاتا، کیونکہ خدا نے حکم جو دیا ہے کہ مرد اور عورت دونوں کو سنسار کریں، تو وہاں 2 نہیں صرف ایک عورت تھی۔ آمین۔ اس لیے وہ چپ کر کے چلے گئے، کیونکہ جب انہوں نے توریت کا حوالہ دیا تو خداوند یسوع مسیح توریت ہی کا یہ حوالہ لکھ دیا اس نے کہ مرد کہاں ہے۔ آمین۔ خداوند آپ کو برکت دے۔ تو اس کلام کو سمجھے اور اپنے خیالات سے مت کہیں کہ وہاں یسوع سب کے گناہ لکھ رہا تھا۔ انسان بے شک گناہ کرتا ہے، مگر اس دائرے میں اگر لکھا گیا ہے تو یہ بات لکھی گئی کہ مرد کہاں ہے۔ ہاللویا۔ اور یہاں لکھا ہے مزید آگے جب ہم پڑھتے ہیں، تم سنسار کر دینا کہ وہ مر جائیں، لڑکی کو اس لیے کہ وہ شہر میں ہوتے ہوئے نہ چلائی، اور مرد کو اس لیے کہ اس نے اپنے ہمسایہ کی بیوی کو بے حرمت کیا، یوں تو ایسی برائی کو اپنے درمیان سے دفع کرنا۔ ہاللویا۔ خداوند خدا کے اس سندر سے کلام کو آپ نے سنا ہے۔ آمین۔ اس لیے جب کوئی کلام کی صداقت آپ سنتے ہیں تو توجہ سے سنیں، کیونکہ جب ہم توجہ سے سنتے ہیں تو وہ ہمارے اندر اترتا ہے۔ ہاللویا۔ سو آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ برکت پر برکت پاتے جائیں۔ آمین۔ سو خدا نے پھر چاہا تو میں آپ کے یہاں سامنے آؤں گا اور خدا کی آواز کو آپ تک پہنچاؤں گا۔ سو آنکھوں کو بند کریں اور دعا کریں۔